रहमान रहीम। अदबिस्तान के प्रोग्राम रूबरू में आपका मेज़बान रज़ा सिद्दीकी आपकी खिदमत में हाजिर है, और आज हम आपका तारुफ एक और शख्सियत से करा रहे हैं, अदबी दुनिया की एक अहम शख्सियत जिनका ख़वातीन अदब में इनका अहम मुकाम है। अब मैं चूँकि ख़वातीन और मर्दों के डब्बों को तक़सीम करने का कायल नहीं हूँ, इसलिए अदब की अहम शख्सियत मेरी मुराद urdumanzil.com और 5 मजमूओं की शायरा सबिया सबा से है। आइए उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है? जी, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने अपना कीमती वक्त में से टाइम निकाला। मैं दूर बैठा हुआ हूँ, मुक़य्यद फ़िज़ाओं में बैठ के जो है इंटरव्यू करना बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन हमने ये काम शुरू किया है तो हम कर रहे हैं। अभी मैं कुछ देर पहले जो है अमजद जावेद का इंटरव्यू कर रहा था। अमजद जावेद जो हैं वो बहुत सारी किताबों का, बल्कि कहानी नावल का बहुत बड़ा नाम है। बहुत दूर दूर इलाके में बैठ के काम करते हैं, लेकिन बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। तो इस वक्त उनकी तारीफ तो मकसूद नहीं है, असल तो आपका इंटरव्यू करना मकसूद है। तो मेरा इंटरव्यू तो ऐसा है कि आप खुद भी बताते जाओ, तो आप बिल्कुल सही जानते हो मुझे बचपन से। तो आप मेरे बचपन की बात भी कर सकते हो, हर उम्र की बात कर सकते हो, और ये मुक़य्यद फ़िज़ाएं जो है देख लें, फिर भी अल्लाह ताला ने रास्ते खोले हुए हैं। जी जी, यही सिलसिला है। तो आइए अब बातचीत करते हैं शायरी के हवाले से। जी जी। तो आप, मैं बताऊंगा तो वो और तरह का होगा। मसला ये है, तो आप अपने बारे में जो है खुद ही बताइए। ये तो आपने अभी जिक्र कर दिया कि हमारा ताल्लुक एक ही घराने से है, एक ही ताल्लुक है, एक ही माँ बाप के बच्चे हैं। हम मुझसे ये 3.25 साल छोटे हैं, ये जो मेरे ब्रदर है। ये है वैसे मेरे मजा आता, रोज बात होती है हमारी। आप अमेरिका में हो, बच्चों के पास गए हुए हो, और हम इधर ही हैं कराची में, और ये अच्छा सिलसिला है और इसे हम आगे भी बढ़ा सकते हैं। और हम असल में इस काम के आदी हैं कि लोगों की हम आगे बढ़ाते हैं, लोगों के काम को, उनकी को हम कोशिश करते हैं कि जितने अदीब शायर हैं, किताबें हैं उनकी, उनको आप भी यही काम कर रहे हो और मैं भी, कि हम उन्हें आगे बढ़ाने की ऐसा है कि तरवीज का काम करते हैं। अब फारिग है तो इसलिए अब ये एक सिलसिला शुरू किया है। तो आपने तो कई दिनों वही कह रहा था कि मैं अदबिस्तान के प्लेटफॉर्म से अदब के लिए कुछ काम सरंजाम देने की कोशिश कर रहा हूँ, और आप urdumanzil.com का, जैसा कि मैंने जिक्र किया, उसके जरिए जो है ये काम सरंजाम दे रही हैं। कराची के इन लोगों के लिए उर्दू मंजिल का प्लेटफॉर्म आपने मुहैया किया, तो वो उनके लिए इससे पहले आप यूएई में यही काम सरंजाम देती रही हैं। उनको आप और सैयद सईद जाफरी जो है वहाँ पे लोगों के लिए यही वसीला बनते रहे हैं। तो अभी आज के एक फेसबुक पे मैं देख रही थी कि अमजद इकबाल, अमजद साहब वहाँ के एक शायर हैं और मुशायरों के मुंतजिम है। उन्होंने बड़ा अच्छा एक मजमून लिखा। वो चूंकि मज़ाहिया भी लिखते हैं, इसलिए उन्होंने लिखा कि सबिया सबा और सईद जाफरी उर्दू अदब के माँ बाप हैं। और इन्होंने वहाँ पे बहुत अच्छी तकरीबात की, और उसकी फिर तायीद में सरवत जहरा ने, मुसद्दक लाखानी ने, और जो भी दीगर वहाँ के अहम शोरा हैं, सब ने इस बात को तस्लीम किया कि ये हम काम जो कर रहे हैं खामोशी से कर रहे हैं, लेकिन मुझे लगता है कि वो दिलों पे असर कर जाता है। जब आप खामोशी से काम करते हैं ना, ज़्यादा उसका ढंढोरा नहीं पीटते, आराम से काम करते जाते हैं, काम से काम रखते हैं, तो वो लोगों के दिलों तक पहुँच जाता है। और हमारे दिलों की आवाज़ लोगों के दिलों तक पहुँच चुकी है। उससे मैं पढ़ के, बल्कि मैं आबदीदा हो गई कि इतनी ज़्यादा तारीफ़ें वगैरह लिखी हुई थी। तो मैं अल्लाह का शुक्र करती हूँ कि जिस काम का बेड़ा उठाया हुआ है वो अच्छा काम है।
اور اسی درمیان میں یہ لکھنے پڑھنے کا بھی میرا سلسلہ جاری رہتا ہے. ساہیوال کی ہماری پیدائش ہے اور اس کے بعد یو اے میں رہے طویل عرصہ, تو وہاں سے یہاں پہ میرے والد جو ہیں انہوں نے, وہ بھی شاعر تھے اور انہوں نے بھی حوصلہ افزائی کی, انہی سے میں نے جو مجھے یہ یاد ہے کہ وہ خود جب آپ نے ان کو دکھایا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ تمہارا مرض جو ہے وہ اب دوا سے گزر گیا ہوا ہے, اب کیے جاؤ جو کچھ لکھتے رہو. تو مجھے ایک یاد ہے کہ شاید آپ کے ساتھ تو ذکر ہوا ہو یا نہ ہوا ہو, لیکن ایک بات مجھے یاد ہے کہ ایک دفعہ میں ان کے ساتھ تقریباً ہر جگہ جو ہے وہ جاتا تھا, ان کے جو دوست تھے, تو انہوں نے ایک دفعہ مجھے لے کے فری ٹاؤن میں جانا تھا جہاں ہماری بڑی سسٹر رہتی تھی. تو وہاں پہ مجھے کہنے لگے چلو وہاں پہ چلتے ہیں. تو وہ تمہیں سبیہ نے ایک غزل دی تھی, وہ تمہارے پاس پڑی ہوئی ہے, میں نے وہاں پہ رکھ دی تھی. میں نے کہا جی میں اٹھا لاتا ہوں. وہ میں اٹھا کے لے آیا تھا. تو کہنے لگے, میں نے کہا جی کیا کرنی ہے اس کو؟ تو کہنے لگے کہ وہ یہاں پہ میرا ایک دوست شاعر ہے, اس کو میں دکھا لوں ذرا. تو وہ پھر وہاں سے چلے گئے. میرا تو چونکہ اتنا اس زمانے میں تو اتنا ان لوگوں سے, ادیب شاعروں سے اتنا تعلق نہیں تھا. میں صرف والد صاحب کے ساتھ جہاں جہاں ان کے دوستوں کے ساتھ چلا جاتا تھا. تو وہ لے کر ٹاؤن ہم نے جانا ہی تھا. تو وہ ایک دوسری سڑک کی طرف چل دی ہے. میں نے کہا جی یہ تو نہیں جاتا جو ہے. کہنے لگے وہ میں شاید دوست کی طرف چلتے ہیں, وہاں پہ یہ سبیہ کی غزل میں ان کو دکھا لوں. میں نے تو اس کو اوکے کر دیا ہے, وہ ذرا بڑا شاعر ہے اس لحاظ سے, تو وہ اس سے پوچھ لوں کہ یہ جو میں نے جو سند دی ہے وہ درست ہے یا نہیں ہے. تو وہ پھر چلے گئے. تو اب آگے ایک منحنی سے جسامت کے فرد جو ہیں وہ وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے بڑے اتفاق سے بابو جی کا استقبال کیا. میں بابو جی کہتا ہوں ان کو, والد صاحب کو. تو وہ پھر ہوا یہ کہ انہوں نے جب بیٹھ گئے, انہوں نے علی احمد کے کیا نام تھا ان کے, اس کو کہنے لگے جا چائے بنا کے لا. تو بابو جی نے کہا نہیں میں تو اس وقت بیٹی کی طرف جانے والا ہوں, لیکن میں ایک کام سے آیا ہوں. تو انہوں نے بیٹھ کے کہنے لگے جی ضرور بتائیں کیا ہے. تو انہوں نے وہ آپ کی غزل جو ہے وہ ان کے سامنے کر دی. انہوں نے دیکھا تو انہوں نے کہا کہ اس کو تو یہ کس کی غزل ہے. تو انہوں نے والد صاحب نے کہا کہ بیٹی کی غزل ہے, وہ لکھتی ہے بڑے عرصے سے, پہلے تو نہیں بتاتی تھی لیکن اب یہ اس نے مجھے کچھ عرصے سے دکھانی شروع کی ہے. تو میرے نزدیک تو یہ درست ہے, لیکن آپ دیکھ لیں اس کو ذرا. تو انہوں نے کہا کہ یہ اس میں اصلاح کی گنجائش نہیں ہے. شکر اللہ کا. اب میں پرانی بات مل گئی تھی لیکن آپ نے ذکر کیا تو مجھے یاد آ گئی پوری بات. میں نے کہا تھا میں ذرا ویسے شرمیلی سی میں نے کہا اپنے قارئین کو, یہ جو ہمارے ناظرین ہیں, میں ان کو یہ بھی بتا دوں کہ وہ شخصیت جنہوں نے یہ کہا تھا کہ ان میں اصلاح کی گنجائش نہیں, وہ حضرت مجید امجد تھے. ماشاءاللہ, نظم کا بہت بڑا نام, اور ساہیوال کو شہر غزل بھی کہتے ہیں اور شہر مجید امجد بھی کہتے ہیں. ان کی عظمت کے حوالے سے یہ ایک واقعہ تھا جو مجھے یاد آ گیا. بہت مہربانی, میں بھلا بیٹھی ہوں ساری چیزیں, اتنی پرانی باتیں آپ کے. والد صاحب کے ساتھ جو واقعات رہے ہیں وہ مجھے اکثر یاد ہوتے ہیں. تو میں ابھی میرا اپنا ذاتی خیال ہے کہ میں ایک سلسلہ شروع کرنے والا ہوں جو ساہیوال کی پرانی کے ادیبوں شاعروں اور اس کے ریفرنس سے. تو جو مجھے یاد آتی جاتی ہیں وہ میں لکھنے کی کوشش کروں گا, لیکن ابھی تو ہم آتے ہیں انٹرویو کی طرف. تو یہ بتائیے کہ آپ نے جب لکھنا, یہ تو میں نے ایک واقعہ بتا دیا, اس کے بعد آپ لکھتے رہے, تو اس وقت جو ساہیوال میں جو میں تھوڑا سا, اگر آپ مجھے اجازت دیں تو مجھے ایک بات یاد آ گئی کہ جب اب آپ نے اس وقت ایم اے جرنلزم میں پاس ہو کے جب آئے تو سب سے پہلے کہا کہ میں تمہاری کتاب چھاپتا ہوں. ابھی وہ
جو بھی تھی وہ جمع کیا اور میرے بھائی نے وہ لفظوں کا شہر شائع کر دی. وہ میں نے لفظوں کے شہر جو وہ ہے آپ وہ پہلی کتاب ہے جو اس کو لوگ ابھی تک یاد کرتے ہیں کہ وہ آپ کی، حالانکہ اس کے بعد آپ کی بہت ساری 3-4 کتابیں اور آئیں، لیکن اس کتاب کی اپنی اہمیت ہے. ہاں وہ اس کی، اور وہ خالد احمد صاحب بھائی جو تھے ان کو بہت پسند آتی تھی، اور بہت لوگوں نے انعام الحق جاوید نے اس پہ تبصرہ لکھا تھا کہ یہ ایک سنگ میل ثابت ہوگی یہ کتاب. بہرحال اس وقت کی بڑی اچھی یادیں ہیں، جو جب پہلی کتاب آئی تھی تو لوگوں نے بڑی بڑی باتیں کر دی تھی کہ یہ ہے، ایسی جان ہے کہ یہ آگے بڑھ کے کوئی اچھی شاعری کرے. اس وقت ساہیوال میں بھرپور ادبی ہاں ہوتی تھی. آپ لوگوں نے نوجوانوں نے ایک بہترین وہ بنا رکھا، ایک تنظیم بنا رکھی تھی فکر نو کے حساب سے، اور انہوں نے جناب اتنا اچھا فنکشن کیا تھا کہ وہ اسے اب بھی لوگ جاؤں میں تو یاد کرتے ہیں کہ ہم تو آپ کے پہلی کتاب کے فنکشن میں شامل ہوئے تھے. ذکر کرتے ہیں، اور اس میں رضا صدیقی صاحب تھے، یہ کیا کہتے ہیں، شفیق آپ بتائیں. عزیز اور بہت سارے صاحب، یہ لوگ جو ہیں یہ اس وقت نعیم نقوی بھی تھے اس میں جو آپ کا گروپ تھا. نعیم نقوی یہ پورا ہمارا گروپ تھا نا، جو ہماری تنقیدی نشستیں ہوتی تھیں اور بہت ساری چیزیں ہوتی تھی. تو یہ میں وہ انٹرویو جو ہے آپ اپنی طرف آئیے تو اس میں جو ہے کہ وہ اس وقت جو شاعر وغیرہ نئی نسل جو آپ کے اس وقت کی ایج کے لحاظ سے تھے، تو اس میں آپ کو اور کون سے نام نظر آتے ہیں جو اس وقت نمایاں تھے؟ ایک تو میرا خیال نمایاں ناموں میں جعفر شیرازی تھے، حاجی بشیر تھے، گوہر ہوشیار پوری تھے، یاسین قدرت تھے، یہ اور محمود علی محمود تھے، اور نام ہیں بہت سارے. نہیں، یہ تو پہلے کے تھے لوگ تھے نا. ایک آپ کے حوالے سے وہاں پہ جب آپ شاعری کر رہی تھی تو ایک شاعرات میں میرے خیال وہاں پہ اس وقت ایک آپ تھیں، ایک بسمل صابری تھیں. جی بسمل صابری تو ہم سے کافی سینئر تھیں، تو وہ تو مشاعروں میں بہت جاتی تھی اور بہت ان کا ایک طرح سے بہت نام تھا اس وقت. تو ان کی میرے خیال بہن بھی میرے خیال اس وقت شاعرات میں وہاں پہ تھیں. نہیں، انہوں نے شاعرہ نہیں تھی، وہ ویسے جیسے ہم بین الکلیاتی مشاعروں میں جاتے ہیں وہ تقریریں کرنے جاتی تھیں اس زمانے میں. تو بعد میں شاید انہوں نے شاعری کی ہوگی، وہ اس کا مجھے اتنا وہ تو خیر مجھے یاد پڑتا تھا وہ کہ وہ بھی ایک شاعرہ تھے. نام مجھے ان کا یاد نہیں ہے. بسمل صابری کا تو ایک بار شہناز صابری نے ہم جاتے تھے مختلف مشاعروں میں، یا بین الکلیاتی جو بھی مباحثے بھی ہوتے تھے تو مباحثے میں وہ جاتی تھی، ادھر سے میں اور بہت سارے لوگ جاتے تھے. تو مجھے وہاں پہ فلبدی مشاعرہ ہوا تھا بہاولپور میں، تو اس میں بھی مجھے انعام ملا تھا. پھر ایک جو لاہور میں، وہ بہت یادگار تھا کہ اس کے جو جج تھے وہ صوفی غلام مصطفیٰ تبسم تھے اور خواجہ ذکریہ تھے. تو وہ مجھے سیکنڈ پرائز ملا، اور پھر انہوں نے اس وقت بھی مجھے شاباش دی کہ اگر خود لکھی ہے تو بہت اچھی ہے. تو میں نے کہا جی یہ تو فلبدی مشاعرہ، اس وقت موبائل کی سہولت بھی نہیں تھی یا کوئی بھی نہیں تھا، تو وہ انہوں نے بہت شاباش دی تھی مجھے صوفی تبسم صاحب نے. اچھا یہ بتائیے کہ وہ جو اس کے بعد لفظوں کا شہر چھپی، پھر اس کے بعد آپ کی تیری صدائی، پھر لفظوں کا شہر، پھر لفظ بنے تصویر، پھر دل درد آشنا، تخیل. ایک اور بھی تو آئی تھی، تخیل بھی تو آئی تھی. تخیل بھی تھی، ظاہر ہے. یہ میرے پاس ہیں 3-4 یہ ہیں کتابیں میرے پاس. یہ آخری ہے، اس سے پہلے کی یہ تخیل ہے، پھر یہ ہے لفظ بنے تصویر ہے، اور لفظوں کا شہر اور تیری صدائی. وہ اس وقت میرے پاس یہاں پہ موجود نہیں ہے، گھر میں تو ہے. اچھا ایک بات جو مجھے یاد پڑتا ہے کہ لاہور میں ایک تقریب میں مرحوم اشفاق احمد نے آپ کی شاعری کے بارے میں کچھ کہا تھا، تو وہ اگر آپ دہرا دیں تو پتہ آپ کی شاعری کے بارے میں لوگوں کو یہ محسوس ہو سکے گا کہ انہوں نے کیا کہا. اصل میں وہ انہوں نے کہا تھا کہ سبیہ کی شاعری میں نعت کی خوشبو آتی ہے، جسے
जिसे मैंने भी इस्तेमाल किया था कि ये अखबार जहां में भी उसी वक्त छपा था वो रिपोर्ट, एक साहब लिखते थे ना, तो उसमें असरार असरार जैदी, उन्होंने भी वो अखबार है जहां में भी लिखा हुआ है। तो बहरहाल ये वो चूंकि एक रूहानी शख्सियत थे, तो वो जब रुझान थोड़ा बहुत होता है किसी का तो वो पहचान जाते हैं, तो ऐसे अच्छा, मुझे इनमें जो आपकी किताबें हैं, इनमें बहुत से लोगों ने जो है दिबाचे लिखे, उसमें उन्होंने बहुत सारे बातें की। तो ये आप इसमें से आप बता सकेंगी कि कौन किस ने जो है आप पर वो लिखा, और उसमें अंदाजन क्या क्या कहा? एक तो जाफर शिराजी साहिवाल से थे, उन्होंने, मुझे याद पड़ता है, खालिद अहमद ने एक का दिबाचा लिखा हुआ है, और भी बहुत सारे लोगों ने जो है ना इनके ऊपर लिखा हुआ। तो इस किताबों को देख के आप जरा, ये सहर अंसारी साहब ने लिखा हुआ है ये किताब, मुझे पहले ही नाम नजर आ गया। उसके अलावा ये फरहद परवीन ने, रजा सिद्दीकी ने, इंडिया से बख्तियार नवाज ने, जावेद अनवर ने। ये भाई ये तो बहुत लंबी बातें हैं ना आपकी, ये तो बुनियादी तौर पे जो है ना, इसमें उन्होंने एक ठोस शायरा जिसको ये कहा जा सकता है कि ये शायरा हैं जिन्होंने जिनका, खैर ये तो नहीं कहा जा सकता क्योंकि अब तो आप सीनियर शायरात में से जो हैं सीनियर हैं। हाँ तो बिल्कुल। अच्छा, ये जो है इसमें मेरा एक शेर छपा हुआ, ये जो लफ्ज बने तस्वीर, तो ये मेरा एक जमाने में बहुत मशहूर हुआ था। मौसम ये उदासी का बरसों से नहीं बदला, वैसे तो सभी मौसम हर साल बदलते हैं। असल में ये शायरी, ये जो है ना, ये एक ज़रबुल मिसल किस्म का शेर था जो इसी में नहीं बहुत जगह पे इस्तेमाल हुआ। अभी मैं अकरम कुंजाही का एक मजमून देख रहा था, तो उन्होंने भी आपकी के बारे में बहुत वो मेरे ख्याल नस्वानियत के रेफरेंस से कोई किताब मुरतब कर रहे हैं, तो उसके अंदर जो है उन्होंने आपके बारे में भी और शायरात के बारे में भी लिखा, लेकिन आपके बारे में भी उसमें भी ये वाला शेर जो है कोट किया हुआ है उन्होंने गालिबा। हाँ, ये तो है कि ये बहुत नवाजिश उन लोगों की जो जिन्होंने मेहरबानी की और बहुत कुछ लिखा। तो मेरे भाई साहब जो मेरे सामने बैठे हैं ना, रजा सिद्दीकी, इन्होंने भी मेरे में 2-3 मजमून लिखे और उन खूबियों को उजागर किया जो मैं जो लिखता हूँ ना, तो मैं इस रेफरेंस से नहीं लिखता कि जी मेरे सामने कौन है। मैं लिखता हूँ शायरी को या नसर को देखने के बाद कि उसके अंदर क्या है। जी बिल्कुल। तो मेरे मज़ामीन जो हैं वो बाज़ जगह पे कोट भी हुए हैं। मुझे एक याद पड़ता है कि नवाए वक्त कराची में मेरा जो मजमून है लिखा हुआ, जो इस किताब के अंदर भी छाया हुआ है, वो उन्होंने क्या एडिटर साहब ने जो है वो उठा के एक वहाँ की खातून है उनके नाम से शाया कर दिया। मैंने कहा भाईजान ये क्या मेरे साथ ज्यादती कर रहे हैं आप? तो उन्होंने कहा कि नहीं, वो असल में गलती से वो जो है ना प्रूफ वालों ने ये कर दिया था, वो कर दिया था। तो मैंने माजत कर ली थी, बाकायदा माजत कर ली थी, चले उसे छोड़ दो। लेकिन देखें, एक चीज जो छप जाए किसी के बारे में, तो वो आप फिर उसकी माजरत अगर 2 लफ्जों में कर भी देना तो वो उसका अजाला नहीं होता। तो हाँ ये है, लेकिन हो जाती है गलती कभी कभी, कोई नहीं। तो अच्छा, ये चलें, ये तो वो हो गया जो आपके बारे में है। तो अब हम आते हैं आपकी शायरी की तरफ। तो आप ऐसा कीजिए कि अपना कुछ ताज़ा कलाम, कुछ इसमें से कोई कलाम जो है ना हमारे अदबिस्तान के जो नाज़रीन हैं उनके लिए सुना दीजिए, ताकि मैं सर 80 में गई थी, 80 में और 81 में इंडिया गई थी, DCM का कोई मुशायरा था वहाँ पे। तो मुशायरे से पहले वो मिले थे मुझे बशीर बदर ने कहा कि एक शेर मेरा, उन्होंने ऐसे गर्दानी की, मेरे पहला एक ही मजमूआ कलाम था उस वक्त मेरे पास, लफ्जों का शहर। तो उसमें एक शेर था, बहुत दिनों में उसे इतना मैंने समझा था,
بہت دنوں میں اسے اتنا میں نے سمجھا تھا، وہ دوستی میں نہیں دشمنی میں اچھا تھا. تو کہنے لگے کہ یہ شعر ہر مشاعرے سے پہلے پڑھا کرنا. تو وہ میں نے شروع میں تو پڑھا لیکن بعد میں نہیں، ایک زمانے تک. لیکن لوگ اس کو پھر مشاعروں کے حساب سے وہ شعر ایک دم سے پسند آتا تھا لوگوں کو. تو باقی تو شاعری میری مختلف 5 کتابوں میں سے یہ 3 کتابیں تو ہیں میرے پاس. آپ کو میں اس میں سے سناتی ہوں. آخری والی کتاب جو ہے نا، اس کے بس شروع کے کچھ پیش کرتی ہوں غزل. جی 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 ارشاد. صرف ریشم نہیں تلوار بھی ہو سکتے ہیں، صرف ریشم نہیں تلوار بھی ہو سکتے ہیں، یہ جو مظلوم ہے خوخار بھی ہو سکتے ہیں. ہم کسی عہد وفا کے لیے پابند نہیں، ہم کسی عہد وفا کے لیے پابند نہیں، ہم تیرے نام سے بیزار بھی ہو سکتے ہیں. وہ مقدر میں اندھیرا یہ ضروری تو نہیں، وہ مقدر میں اندھیرا یہ ضروری تو نہیں، خواب غفلت سے وہ بیدار بھی ہو سکتے ہیں. کسی مظلوم کے جھلسے ہوئے چہرے کی طرح یہ کسی اور کے رخسار بھی ہو سکتے ہیں. اور میرے شہروں میں قیامت سی مچانے والے، میرے شہروں میں قیامت سی مچانے والے ہاتھ باندھے پس دیوار بھی ہو سکتے ہیں. اس کے اشعار چھوڑتی ہوں، کچھ اگلی غزل سے چند اشعار پیش کرتی ہوں. صفا کی یہ جو ابھی آپ نے غزل پیش کی ہے، اس کے بارے میں نے جو ہے اپنے مضمون میں لکھا تھا کہ یہ جو ہے جالب، اور ان کی جو بغاوت کے اشعار ہیں وہ اس کی جھلک ملتی ہے اس کے اندر. اور یاد ہوگا کہ جب بھٹو پہ جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو صاحب پہ جو ہے وہ یہی الزام تھا کہ انہوں نے لوگوں کو، مظلوم عوام کو جو ہے وہ زبان دے دی ہے. یہ بنیادی طور پہ یہ وہی زبان جو ہے وہ اس غزل میں جھلک. ہم تو بھیا شاعر ہیں، اور جو اثر ہوتا ہے جب جو چیزیں گزر رہی ہوتی ہیں نا، وہ کیفیتیں طاری ہوتی ہیں، تو کسی وقت وہ لفظوں میں ڈھل جاتی ہیں. جی تو حساس اور سنا رہی تھی. جی. صفاکی کا زہر انڈھیلا جاتا ہے، صفاکی کا زہر انڈھیلا جاتا ہے، انسانوں کے خون سے کھیلا جاتا ہے. اپنی سوچ سے کام نہ لینے والوں کو، اپنی سوچ سے کام نہ لینے والوں کو پستی میں کچھ اور دھکیلا جاتا ہے. لوگ ذرا سی ہمدردی کر جاتے ہیں، کرب تو اپنی ذات پہ جھیلا جاتا ہے. لوگ ذرا سی ہمدردی کر جاتے ہیں، کرب تو اپنی ذات پہ جھیلا جاتا ہے. اپنی منزل پر کب نظریں ان کی ہیں، اپنی منزل پر کب نظریں ان کی ہیں، چل پڑتے ہیں جدھر کو ریلا جاتا ہے. اور شہروں والے خوب ترقی کرتے ہیں، کچلا اس میں جنگل بیلا جاتا ہے. واہ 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 واہ. دنیا بھر میں خوب تماشے ہوتے ہیں، دیکھنے والا دیکھ کے میلا جاتا ہے. صفاکی کا زہر انڈھیلا جاتا ہے، انسانوں کے خون سے کھیلا جاتا ہے، اور لوگ ذرا سی ہمدردی کر جاتے ہیں، کرب تو اپنی ذات پہ جھیلا جاتا ہے. تو کافی ہیں یا سناؤں اور بھی؟ نہیں اور سنائیے. ایک دو غزلوں سے جو ہے نا لوگوں کی تسلی نہیں ہوتی. جب ایک اچھی شاعری سننے کے لیے ان کے پاس جو ہے نا، ان کے پاس بہت وقت ہوتا ہے اچھی شاعری سننے کے لیے. جی. جھلسی ہوئی ایک درد کی ماری ہوئی دنیا، جھلسی ہوئی ایک درد کی ماری ہوئی دنیا، ایک درد کے آسیب سے ہاری ہوئی دنیا. قدرت نے سجایا ہے اسے لالا و گل سے، قدرت نے سجایا ہے اسے لالا و گل سے، کیا ہم نے دیا جب سے ہماری ہوئی دنیا. قدرت نے سجایا ہے اسے لالا و گل سے، کیا ہم نے دیا جب سے ہماری ہوئی دنیا. ایک کھیل تماشا نہیں یہ چیز الگ ہے، ایک کھیل تماشا نہیں یہ چیز الگ ہے، تم شوق سے لے لو کہ تمہاری ہوئی دنیا. ایک کھیل تماشا نہیں یہ چیز الگ ہے، تم شوق سے لے لو کہ تمہاری ہوئی دنیا. ہے اتنی کشش اس میں کہ دیوانہ بنائے،
ہے اتنی کشش اس میں کہ دیوانہ بنائے، جیسا کہ وہ جنت سے اتاری ہوئی دنیا، جیسے کہ وہ جنت سے اتاری ہوئی دنیا، اور مٹھی میں دبی ریت کی مانند یہ پھسلے، مٹھی میں دبی ریت کی مانند یہ پھسلے، یاد آتی ہے رہ رہ کے گزاری ہوئی دنیا، یاد آتی ہے رہ رہ کے گزاری ہوئی دنیا، گرتوں کو سنبھلنے کی یہ مہلت نہیں دیتی، گرتوں کو سنبھلنے کی یہ مہلت نہیں دیتی، چڑھتے ہوئے سورج کی پجاری ہوئی دنیا، جو ہو گیا دنیا کا وہ اپنا نہیں رہتا، جو ہو گیا دنیا کا وہ اپنا نہیں رہتا، اپنے سے بھی زیادہ جسے پیاری ہوئی دنیا، جلسی ہوئی درد کی ماری ہوئی دنیا، ایک درد کے آسیب سے ہاری ہوئی دنیا۔ اچھا، ایک اور غزل تھی آپ کی جس میں وہ ہے کہ چھوڑوں ہوں میں دہقانوں کی طرح۔ اچھا ہاں، وہ اسی میں ہے شاید، اچھا دیکھنا پڑے گا اسے، ایک منٹ، چلے میں بھائی اس کو دیکھوں، اس کو ڈھونڈ لوں۔ کوئی اور سنا دیں، لیکن اس کو دیکھ لیں، اس میں کون سی۔ جی جی میں سناتی ہوں۔ مجھے پتا ہے بہت کچھ ضرور پہلے سے، مجھے پتا ہے بہت کچھ ضرور پہلے سے، کہ مجھ میں ہے میرا تحت الشعور پہلے سے، مجھے پتا ہے بہت کچھ ضرور پہلے سے، کہ مجھ میں ہے میرا تحت الشعور پہلے سے، نکال کر کسی جنت کے نرم گوشے سے، نکال کر کسی جنت کے نرم گوشے سے، مٹا دیا میرا اس نے غرور پہلے سے، نکال کر کسی جنت کے نرم گوشے سے، مٹا دیا میرا اس نے غرور پہلے سے، کہانیاں ہیں یہاں ساری بنت حوا کی، کہانیاں ہیں یہاں ساری بنت حوا کی، اسی طرح سے ہے پھر ذکر حور پہلے سے، کہانیاں ہیں یہاں ساری بنت حوا کی، اسی طرح سے ہے پھر ذکر حور پہلے سے، اور یہاں کی غلطیاں مولا شمار مت کرنا، یہاں کی غلطیاں مولا شمار مت کرنا، لکھے ہوئے ہیں میرے کچھ قصور پہلے سے، یہاں کی غلطیاں مولا شمار مت کرنا، لکھے ہوئے ہیں بہت کچھ، لکھے ہوئے ہیں میرے کچھ قصور پہلے سے، خود اپنی آگ بجھانے میں کیا جلا دیں گے، یہ اپنی آگ بجھانے میں کیا جلا دیں گے، بنا ہوا ہے شکم کا تنور پہلے سے، یہ اس کی آگ بجھانے میں کیا جلا دیں گے، بنا ہوا ہے شکم کا تنور پہلے سے، مجھے پتا ہے بہت کچھ ضرور پہلے سے، کہ مجھ میں ہے میرا تحت الشعور پہلے سے۔ تو ایسا ہے کہ یہ سلسلہ جتنا دل کرے سنتے جائیے، اور ایسی شاعرہ جو مجید امجد کی سند یافتہ ہو تو اس سے سننے میں تو لطف آتا ہے، لیکن اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، پھر آپ سے کسی وقت پھر کسی دوسرے انٹرویو میں آپ سے دوبارہ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی رہے گی، اور اس لیے اب اجازت چاہوں گا۔ رضا بھائی بہت شکریہ، رضا جی بہت، آپ کا بھی بہت شکریہ۔ تو دوستو، ابھی آپ نے سبیہ صبا سے ان کا کلام سنا، ان کے بارے میں گفتگو سنی، وہاں یہی ساری باتیں ہمیں بیتے ہوئے لمحوں میں ساہیوال میں لے گئیں، جہاں بہت ساری یادیں ہماری موجود ہیں، دفن ہیں۔ تو اب ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، پھر ایک اور کسی ادبی چہرے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔ خدا حافظ، اللہ حافظ۔ اور شہروں والے خوب ترقی کرتے ہیں، کچلا اس میں جنگل بیلا جاتا ہے، واہ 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 واہ۔ دنیا بھر میں خوب تماشے ہوتے ہیں، دیکھنے والا دیکھ کے میلا جاتا ہے، صفاقی کا زہر انڈھیلا جاتا ہے، انسانوں کے خون سے کھیلا جاتا ہے، اور لوگ ذرا سی ہمدردی کر جاتے ہیں، کرب تو اپنی ذات پہ جھیلا جاتا ہے۔
तो काफी है या सुनाऊं और भी? नहीं और सुनाइए, एक दो गजलों से जो है ना लोगों की तसल्ली नहीं होती, जब एक अच्छी शायरी सुनने के लिए उनके पास जो है ना, उनके पास बहुत वक्त होता है अच्छी शायरी सुनने के लिए। जी, झुलसी हुई एक दर्द की मारी हुई दुनिया, झुलसी हुई एक दर्द की मारी हुई दुनिया, एक दर्द के आसेब से हारी हुई दुनिया, कुदरत ने सजाया है इसे लाला व गुल से, कुदरत ने सजाया है इसे लाला व गुल से, क्या हमने दिया जब से हमारी हुई दुनिया, कुदरत ने सजाया है इसे लाला व गुल से, क्या हमने दिया जब से हमारी हुई दुनिया, एक खेल तमाशा नहीं ये चीज अलग है, एक खेल तमाशा नहीं ये चीज अलग है, तुम शौक से ले लो कि तुम्हारी हुई दुनिया, एक खेल तमाशा नहीं ये चीज अलग है, तुम शौक से ले लो कि तुम्हारी हुई दुनिया, है इतनी कशिश इसमें कि दीवाना बनाए, है इतनी कशिश इसमें कि दीवाना बनाए, जैसा कि वो जन्नत से उतारी हुई दुनिया, जैसे कि वो जन्नत से उतारी हुई दुनिया, और मुट्ठी में दबी रेत की मानिंद ये फिसले, मुट्ठी में दबी रेत की मानिंद ये फिसले, याद आती है रह रह के गुजारी हुई दुनिया, याद आती है रह रह के गुजारी हुई दुनिया, गिरतों को संभलने की ये मोहलत नहीं देती, गिरतों को संभलने की ये मोहलत नहीं देती, चढ़ते हुए सूरज की पुजारी हुई दुनिया, जो हो गया दुनिया का वो अपना नहीं रहता, जो हो गया दुनिया का वो अपना नहीं रहता, अपने से भी ज्यादा जिसे प्यारी हुई दुनिया, झुलसी हुई दर्द की मारी हुई दुनिया, एक दर्द के आसेब से हारी हुई दुनिया। अच्छा, एक और गजल थी आपकी जिसमें वो है कि छोड़ू हूं मैं दहकानों की तरह। अच्छा, हाँ, वो इसी में है शायद। अच्छा, देखना पड़ेगा उसे, एक मिनट, चले मैं भाई इसको देखूं, उसको ढूंढ लूं। कोई और सुना दें, लेकिन उसको देख ले, उसमें कौन सी। जी जी मैं सुनाती हूँ। मुझे पता है बहुत कुछ जरूर पहले से, मुझे पता है बहुत कुछ जरूर पहले से, कि मुझ में है मेरा तहतु शऊर पहले से, मुझे पता है बहुत कुछ जरूर पहले से, कि मुझ में है मेरा तहतु शऊर पहले से, निकाल कर किसी जन्नत के नर्म गोशे से, निकाल कर किसी जन्नत के नर्म गोशे से, मिटा दिया मेरा उसने गरूर पहले से, निकाल कर किसी जन्नत के नर्म गोशे से, मिटा दिया मेरा उसने गरूर पहले से, कहानियां हैं यहाँ सारी बिनते हव्वा की, कहानियां हैं यहाँ सारी बिनते हव्वा की, उसी तरह से है फिर जिक्र हूर पहले से, कहानियां हैं यहाँ सारी बिनते हव्वा की, उसी तरह से है फिर जिक्र हूर पहले से, और यहाँ की गलतियां मौला शुमार मत करना, यहाँ की गलतियां मौला शुमार मत करना, लिखे हुए हैं मेरे कुछ कसूर पहले से, यहाँ की गलतियां मौला शुमार मत करना, लिखे हुए हैं बहुत कुछ, लिखे हुए हैं मेरे कुछ कसूर पहले से, खुद अपनी आग बुझाने में क्या जना देंगे, ये अपनी आग बुझाने में क्या जला देंगे, बना हुआ है शिकम का तनूर पहले से, ये इसकी आग बुझाने में क्या जला देंगे, बना हुआ है शिकम का तनूर पहले से, मुझे पता है बहुत कुछ जरूर पहले से, कि मुझ में है मेरा तहतु शऊर पहले से। तो ऐसा है कि ये सिलसिला जितना दिल करे सुनते जाइए, और ऐसी शायरा जो मजीद अमजद की सनद याफ्ता हो, तो उससे सुनने में तो लुत्फ आता है। लेकिन अब हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, फिर आपसे किसी वक्त, फिर किसी दूसरे इंटरव्यू में आपसे दोबारा इंशाल्लाह फिर मुलाकात होती रहेगी। और इसलिए अब इजाज़त चाहूँगा। रज़ा भाई बहुत शुक्रिया। रज़ा जी
जी बहुत आपका भी बहुत शुक्रिया। तो दोस्तों अभी आपने सबिया सबा से उनका कलाम सुना, उनके बारे में गुफ्तगू सुनी। वहाँ यही सारी बातें हमें बीते हुए लम्हों में साहिवाल में ले गई, जहाँ बहुत सारी यादें हमारी मौजूद हैं, दफन हैं। तो अब हम आपसे इजाज़त चाहेंगे, फिर एक और किसी अदबी चेहरे के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह हाफ़िज़।